बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम आपको पाकिस्तान में इंतहाई निगहदाश्त में की जाने वाली मछली फार्मिंग का मुस्तकबिल और हाल का जायज़ा पेश करेंगे। पाकिस्तान में इंतहाई निगहदाश्त के ज़रिए की जाने वाली मछली फार्मिंग की इकसाम दो इकसाम हैं, कफ़स परवरी और बायोफ्लॉक। इनका तारीख़ी पस मंज़र और हालिया पेशरफ्त देख लेते हैं। कफ़स परवरी तारीख़ी लिहाज से पाकिस्तान में मछली की पैदावार के हसूल के लिए कलीदी हैसियत इख्तियार करती जा रही है, क्योंकि इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए मछली पालना और पकड़ना कदरे आसान है। कफ़स परवरी ना सिर्फ आमदन के हसूल के लिए एक मुफीद टेक्नोलॉजी है, बल्कि ये टेक्नोलॉजी कुदरत से रग़बत और तफरीह का ज़रिया भी है। इब्तदाई तौर पर इस टेक्नोलॉजी पर पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों ने तजर्बाती तौर पर काम किया, मगर कोई ख़ास पेशरफ्त हासिल ना हुई, जिसकी बुनियादी वजह इल्म और वसाइल की कमी रहे। बाद अज़ां FDB ने 2011 और 12 में गिफ्ट तिलापिया का बच्चा मछली दरामद करके अमेरिकन सोयाबीन एसोसिएशन के इश्तराक से कफ़स परवरी में तसल्ली बख्श नताइज हासिल करके तारीख रकम की। यक्के बाद दीगरे 2014 से 17 में और फिर 2017 से 2020 में पंजाब फिशरीज डिपार्टमेंट ने भी कफ़स परवरी में यकजिनसी तिलापिया मछली के साथ कामयाब तजर्बात किए। इसी दौरान जनूबी पंजाब में हेड पंजनंत के मुकाम पर निजी शोबा में सनती पैमाने पर कफ़स परवरी के मनसूबे का क़याम अमल में आ गया, जो कि कामयाबी से जारी सारी है। हाल ही में कफ़स परवरी पर हुई पेशरफ्त को मद्देनज़र रखते हुए वज़ीर-ए-आज़म के इक़दाम बराए ज़रई एमरजेंसी प्रोग्राम के तहत एक बड़ा मनसूबा केज कल्चर क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत शुरू किया गया, जो कि 2019 से 2024 तक जारी सारी रहेगा। इस मनसूबे के तहत 5 सालों में 5000 केज यूनिट्स पर किसानों को माली मुआवनत मुहैया की जाएगी और मुफ्त तरबियत भी फराहम की जाएगी, जिससे मुल्क में आबी ज़खायर के वसाइल को बरूए कार लाते हुए न सिर्फ मुल्क में मछली की पैदावार बढ़ाने में मदद मिलेगी, बल्कि ज़र मुबादला कमाने के वाज़े इम्कानात भी पैदा होंगे। बायोफ्लॉक पाकिस्तान में अभी नौज़ायदा हालत से नमू पाते हुए लड़कपन की तरफ राग़िब है। ये टेक्नोलॉजी सोशल मीडिया के तवस्सुल से बर-ए-आज़म एशिया और पाकिस्तान में बहुत तेज़ी से फैल रही है। अभी पाकिस्तान में इसको मुतारफ़ हुए करीबन 4 से 5 साल का ही अरसा हुआ है, मगर इस कलील अरसा में ये टेक्नोलॉजी ज़ुबान ज़द आम हो चुकी है। लेकिन दिलचस्प बात ताहाल ये है कि इस टेक्नोलॉजी से शायद अभी तक कोई भी फार्मर पैदावारी लिहाज से और आमदन के हवाले से खातिर ख्वाह नताइज हासिल नहीं कर सका। इसके बावजूद ये टेक्नोलॉजी लोगों की तवज्जो का बायस बनी हुई है, जिसकी वजह इस टेक्नोलॉजी का बेजा फ़रोग है। तलीमी और तहकीकी और सूबाई फ़िशरीज़ के दफातर ने लोगों की दिलचस्पी को देखते हुए हाल ही में अपने महदूद वसाइल के साथ इस टेक्नोलॉजी को समझने और इख्तियार करने या ना करने के लिए तजर्बात शुरू कर दिए हैं। इंतहाई निगहदाश्त की फार्मिंग के मसाइल, रुकावटें या हदबंदी। सबसे पहले कफ़स परवरी की हदबंदी देख लेते हैं, या मसाइल या रुकावटें। कफ़स परवरी के लिए जिन अवामल को देखना ज़रूरी है, उनमें सबसे पहले माहौल, जगह का चुनाव, मेयारी नाबालग बच्चा मछली की दस्तयाबी और मेयारी मछली की खुराक और मुनासिब निरखनामा। अब बायोफ्लॉक के मसाइल देखते हैं। बायोफ्लॉक के लिए भी सबसे बड़ा मसला माहौल। इसके लिए एक बायो इकनॉमिक मॉडल का मुकामी सतह पर मौजूद होना बड़ा ज़रूरी हो चुका है। मयारी नाबालग बच्चा मछली की दस्तयाबी, मयारी मछली की खुराक, तरबियत याफ्ता अफराद की कमी, होल सेल मार्केट में तालाब की मछली की निस्बत कम निरख का मिलना, सरकारी सतह पर तकनीकी लिहाज से अदम मावनत की दस्तयाबी। कफ़स परवरी के मसाइल का हल गवर्नमेंट की जानब से किसानों को मुफ्त 15 रोज़ा मुफस्सल तरबियत की फराहमी माँ रहनुमा किताब। मॉडल कफ़स परवरी के फार्म्स के ज़रिए अमली तरबियत की फराहमी और किसानों के लिए अमली दरसगाहों का क़याम। मुफ्त बाकायदा कफ़स परवरी पर तकनीकी मुआवनत की फराहमी। कफ़स फार्मिंग पर माली मुआवनत के साथ जगह का चुनाव और पिंजरों की तनसीब।
یہ قفص پروری کے مسائل کے حل کے لیے گورنمنٹ کی جانب سے سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ نجی شعبہ قفص پروری کی ترقی کے لیے کیا کردار ادا کرے گا؟ ویلیو یا سپلائی چین نظام کے تحت بچہ مچھلی کے منظم و مربوط نرسری فارمز کے قیام، معیاری خوراک کی مناسب داموں بلا تعطل یقینی فراہمی، کولڈ چین یا سرد نظام کے تحت منظم مچھلی کی اصل استعمال کنندہ یا آخر صارف تک بہترین حالت میں فراہمی، روایتی ہول سیل مارکیٹس بازاروں پر کم انحصار، نئے طریقوں سے مچھلی کی ترسیل کے نظام، براہ راست آخر صارف کو مچھلی کی فراہمی یا زندہ مچھلی کی فراہمی، مچھلی کی پروسیسنگ اور ویلیو ایڈیشن۔ ویلیو ایڈیشن کیا ہے جی؟ پروڈکٹ کی حفاظت بذریعہ کولڈ سٹوریج معیاری پیکنگ، مچھلی کے انسانی صحت پر فوائد سے متعلق باقاعدہ پروگرامز کا آغاز، سوشل میڈیا کے ذریعے فروغ وغیرہ وغیرہ، بایو فلاک کے مسائل اور ان کا ممکنہ حل۔ بایو فلاک میں دلچسپی لینے والے سب سے پہلے سوچیں کہ وہ کس بنیاد پر اس ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے مچھلی کی پیداوار لینے جا رہے ہیں۔ ایک مرلہ سے 1 ایکڑ مچھلی کی پیداوار، گھر کے آنگن یا نزدیک ترین جگہ پر فارمنگ کی سہولت۔ 1 ایکڑ کی مچھلی پیدا کرنا کاروباری لحاظ سے کوئی حیثیت نہیں رکھتا بلکہ تفریحی درجہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ انتہائی نگہداشت کی مچھلی فارمنگ کے اصول برائے بایو فلاک۔ سب سے پہلے ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ مچھلی کی انتہائی نگہداشت کے لیے اندرونی و بیرونی ماحول کے درجہ حرارت کو خصوصاً ایک خاص حد میں برقرار رکھنا، فی اکائی ایریا میں زیادہ بچہ مچھلی کی سٹاکنگ اور زیادہ مجموعی یا اجتماعی پیداوار، انفرادی طور پر دوران پکڑوائی چھوٹے سائز یا پلیٹ سائز مچھلی کی فراہمی، مچھلی کی پیداوار کے لیے مختصر دورانیہ، سال میں مچھلی کی 2 فصلیں یا مختلف سائز کا بچہ مچھلی سٹاک کر کے منظم منصوبہ بندی یا گروہ بندی کے ساتھ سال بھر مچھلی کی فراہمی، پانی اور زمین کے لحاظ سے وسائل کا بہترین استعمال، ری سائیکلنگ کے تحت بیرونی ماحول پر کم سے کم منفی اثرات۔ کچھ تھوڑا سا اور میں ڈیپ اس موضوع کو لے کے چلوں گا اور آپ کو تھوڑی سی اور مزید بہتر آگاہی دینے کی کوشش کرتے ہوئے جو میں نے انٹینسو ٹیکنالوجی سے لرن کیا ہے وہ آپ کو بتانا چاہوں گا اپنا ایکسپیرینس، کہ دنیا نے بنیادی طور پر انتہائی نگہداشت کی فارمنگ کو وسائل کے بہترین استعمال کے طور پر اپنایا ہے، نہ کہ ایز سچ منافع بخش فارمنگ کے طور پر۔ اس میں جو سب سے بنیادی فیکٹر ہے وہ جس کی وجہ سے دنیا انٹینسو فارمنگ کی طرف بڑھی ہے وہ ہے غذائی قلت۔ غذائی قلت کیسے پیدا ہو رہی ہے؟ آئے روز دنیا کی آبادی بڑی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے اور قدرتی وسائل میں کمی آتی جا رہی ہے، تو قدرتی وسائل کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اور بڑھتی ہوئی غذائی مانگ کو پورا کرنے کے لیے انٹینسو ٹیکنالوجیز کا جو ہے استعمال وہ دنیا میں رائج ہوا ہے۔ تو ایسی ٹیکنالوجیز کو منافع بخش بنانے کے لیے آپ کو ایسی سپیشیز کلچر کرنی ہوتی ہیں جن کی مارکیٹ ویلیو بہت ہائی ہو۔ اگر پاکستان میں بایو فلاک کو کامیاب کرنا ہے تو اس کے لیے سوٹیبل کینڈیڈیٹ شرمپ ہو سکتا ہے، تو اس پوائنٹ کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، بایو فلاک کے مسائل کے لیے اقدامات کیا کیا کرنے چاہیے؟ نجی شعبہ کے اشتراک سے بنیادی تحقیقی اداروں میں مسائل کے حل کے لیے حقیقی معنوں میں تحقیق و ترقی، صنعتی پیمانے پر بایو فلاک کو اختیار کرنے کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال، بنیادی تحقیقی اداروں کا بیرونی ممالک کے اداروں کے ساتھ اشتراک، تربیتی درسگاہوں کا قیام اور عملی تربیت کی کسانوں کو مفت فراہمی، باقاعدہ اور بروقت تکنیکی معاونت کی فراہمی، ویلیو چین یا سپلائی چین گیپس کا خاتمہ جن کا ذکر قفص پروری کی ترویج و ترقی کے لیے بھی نجی شعبہ کے کردار کے ذیل میں ذکر کر دیا گیا ہے۔ آخر میں جو لوگ موجودہ دور میں مچھلی کی پیداوار کے حصول کے لیے بایو فلاک ٹیکنالوجی پر کام کر رہے ہیں، یقیناً ان کا تجربہ اچھا نہیں
رہا ہوگا اور کئی لوگ بایوفلاک ٹیکنالوجی کو خیر آباد کہنے والے ہوں گے۔ ان کے لیے ایک مفید مشورہ یا رائے ہے کہ قفس پروری اور بایوفلاک دونوں کی بنیادی ضرورت ہے معیاری نابالغ بچہ مچھلی کی دستیابی، اور اس سلسلہ میں کسانوں کو مسائل بھی درپیش ہیں، اور منظم بچہ مچھلی کے نرسری نظام کی ضرورت بھی ایسی ٹیکنالوجیز کو دیکھتے ہوئے پیدا ہو چکی ہے۔ اس ضرورت کے تحت یا اس ضرورت کے پیش نظر بایوفلاک فارمرز کسانوں کو چاہیے کہ بایوفلاک کا استعمال نابالغ بچہ مچھلی کے حصول کے لیے استعمال کریں، اور قفس پروری کرنے والے کسان بھائیوں کو معیاری نابالغ بچہ مچھلی کی وافر مقدار میں دستیابی یقینی بنائیں اور ایک دوسرے کی کامیابی کا باعث بنیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔